الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن لاته أوهام الواصفين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ونبينا والشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهدى المهديين السيم وبقية الله في العالمين. روحي وأرواح العالمين للتراب مقدمه الفداء. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. میں اپنے لیے بہت بڑی سعادت سمجھتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سید السلام اللہ علیہ کے صدقے میں اور آل بیت اطہار علیہ السلام کے طفیل کافی عرصے کے بعد باہر کے یہاں کی انتظامیہ کا قصور نہیں ہے، میرا قصور ہے اور ہم یہ مولا کے نام کا جو مرکز ہے، ہم دعا کرتے ہیں کہ جس نے بھی اس میں دامِ درہمِ سخنِ خدمت کی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی ان کے گھروں کو آباد فرمائے، اور جو خدمت گزار نہیں رہے ہیں اہلِ بیتِ اطہار علیہ السلام کی شفاعت میں نصیب ہو. اور اس وقت جتنے دیکھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، اللہ آج کا ایک بہت بڑا تبسل ہے اور اس تبسل میں ان سب کو شامل فرمائے. سورہ مبارکہ آل عمران کی آیت نمبر 31 ہے اور فرمایا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ، میرے حبیب انہیں کہہ دیں اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو، یا تم اللہ کی محبت کے دعوے دار ہو، یا تم اللہ کو اپنا محبوب جانتے ہو، ان کو ایک بات سمجھا دیجئے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تمہیں اللہ کی محبت کا دعویٰ ہے تو پھر میری اتباع کرو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.
اللہ کی محبت تمہیں ملنے والی نہیں ہے جب تک محبت رسول نہیں ملے گی، جب تک اتباع رسول نہیں ہوگی، جب تک پیروی رسول نہیں ہوگی تمہیں کبھی اللہ کی محبت نصیب نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا یہ جو ڈائریکٹ وے ہے نا اس کو تو بند کر دیا، آسی جی بس اللہ ہی کو، اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ سورہ آل عمران ہے اور اس کی 31ویں آیت، اللہ نے کہا ہے کہ ڈائریکٹ وے بند ہو گیا۔ لہٰذا آپ کو ایک راستے سے آنا پڑے گا اور وہ طریقہ کار اللہ نے بتایا، یہ میں نہیں بتا رہا ہوں نہ کوئی مفتی بتا رہا ہے، یہ بتا رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ فرماتا ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، فتبعون، تم میرے نقش پا کو دیکھو، میرے قدموں کو دیکھو، میری اتباع کرو۔ جب تم میری اتباع کرو گے یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ یحببکم اللہ، اللہ نے اپنی محبت مزمر کر دی ہے محبت رسالت میں۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا، اور کیا کرے گا؟ ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا۔ پہلا کام یہ ہے کہ جب تم نقش پائے رسالت میں آ جاؤ گے تو تمہیں محبت خدا نصیب ہو جائے گی۔ ہر ایک تو یہی چاہتا ہے نا کہ میں اللہ کا محبوب بن جاؤں، اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اللہ مجھ سے خوشنود ہو جائے، اور سارے یہی چاہتے ہیں۔ آپ یہاں پہ آئے ہیں تو اللہ کی خوشی کے لیے آئے ہیں نا، میں بھی پڑھ رہا ہوں تو اللہ کی خوشی کے لیے پڑھ رہا ہوں، اللہ کی خوشی کے لیے سارے کام کر رہے ہیں، نماز ہی پڑھتے ہیں اللہ کی خوشی کے لیے، روزہ رکھتے ہیں اللہ کی خوشی کے لیے، حج کرتے ہیں اللہ کی خوشی کے لیے، عبادات کرتے ہیں اللہ کی خوشی کے لیے۔ اللہ کو کیا پتا ہے آپ لوگوں کو کہ اللہ ہم سے خوش ہے؟ کوئی اللہ کو دیکھا ہے کسی نے؟ اللہ تو لازماں ہے، اللہ لامکاں ہے، ہی از اے ٹائم لیس، ہی از اے اسپیس لیس، وہ لازمہ ہے، وہ لامکاں ہے۔ تو اب آپ کو کیسے پتہ چلے کہ خدا ہم سے خوش ہے؟ خوشی تو تب پتہ چلتی ہے، آپ مجھے دیکھیں گے تو خوش ہو جائیں گے، پتہ نہیں یہ جب میں غصے ہو جاؤں گا جی تو کہیں گے نہیں ابھی نہیں۔ خوشی تو چہرے سے پتہ چلتی ہے نا، باقی اعضاء جوارح سے خوشی کا اظہار نہیں ہوتا ہے، ہاتھوں سے آپ کی خوشی نہیں پتہ چلتی، باقی اعضاء جوارح سے نہیں پتہ چلتی، خوشی کا جو اظہار ہے وہ چہرے سے ہوتا ہے۔ اور اللہ کیا ہے؟ اگر کوئی کہے کہ ہاں جی یہ جو مرکز ہے نا القائم سلو کے اندر، یہیں پہ اللہ ہے اور باقی جگہ، یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ تو کفر کے زمرے میں آتا، وہ تو کیا ہے؟ وہ تو ہر جگہ پہ ہے۔ اینما تولوا فثم وجه الله، جہاں جہاں پہ تمہارا رخ ہے وہاں پہ وجہ خدا کو تم دیکھو گے۔ تو وہ تو ہر جگہ پہ ہے، وہ تو لازمہ ہے، لامکاں ہے، اس کے لیے کوئی جسم نہیں، جسمانیات نہیں، زمان نہیں، زمانیات نہیں۔ میں کہتا ہوں یہ ایسا مسئلہ ہے، اس کو میرے آٹھویں آقا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام، اگر اس مسئلے کو حل نہ کرتے، میں نہیں سمجھتا کوئی دنیا کا بڑے سے بڑا فیلسوف، بڑے سے بڑا حکیم، بڑے سے بڑا علم کلام کا ماہر متکلم، بڑے سے بڑا مورخ، بڑے سے بڑا محقق اس مسئلے کو حل کر سکتا، اس مسئلے کو کوئی نہیں حل کر سکتا۔ ظاہر ہے مشکل کشا کے بیٹے ہی تو مشکل کشائی کرتے ہیں۔ وہ ٹائم لیس ہے، وہ اسپیس لیس ہے، وہ لازمہ ہے، وہ لامکاں ہے،
اب ہمیں کیسے پتہ چلے کہ خدا ہم سے راضی ہے، خدا ہم سے خوش ہے؟ ہمیں تو دیکھا نہیں اور نہ ہی دکھائی دیتا ہے. اب معیار کیا ہے اللہ کی خوشی کا، میزان کیا ہے خوشی کا؟ میرے مولا فرماتے ہیں آٹھویں آقا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام، خدا وہ ہے جس نے کیفیتوں کو پیدا کیا. کیفیت، میرا پڑھنا بھی کیفیت، آپ کا سننا بھی کیفیت، آپ کا بیٹھنا بھی کیفیت، آپ کا یہ انداز سلیقہ، میرا سلیقہ بیان، انداز گفتگو، یہ سارے کے سارے جو ہے نا آراز، سارے کے سارے آراز، اس کو فلسفی اعتبار سے کہتے ہیں آراز، یہ آراز ہیں سارے کے سارے. یہ جتنی کیفیتیں ہیں اس وجہ سے کہ آراز جتنے ہیں وہ مستقل تو ہوتے نہیں، سفیدی بغیر جسم کے تو نہیں ہوتی ہے نا، کوئی چیز ہوگی تو سفیدی ہوگی، کوئی چیز ہوگی تو بلیک جو ہے نا اس کو کہا جائے گا. یہ ساری چیزیں آراز میں آتی ہیں، کیفیتوں میں آتی ہیں. میرے مولا کیا فرماتے ہیں، آپ کی توجہ ہے، خدا وہ ہے کہ جس نے کیفیتوں کو پیدا کیا اور وہ تھا جبکہ ان کیفیتوں کو وجود ہی نہ تھا. کیفیتوں کا وجود ہی نہیں تھا، چونکہ کیفیت سے پھل بنتا ہے نا مزاج، مزاج سے بنتی ہے طبیعت. جہاں طبیعت نہیں وہاں کیفیت نہیں، جہاں کیفیت نہیں وہاں مزاج نہیں. تو ہمیں کیسے پتہ چلے کہ خدا ہم سے راضی ہے یا ناراض؟ اسی وجہ سے اس نے ان ہستیوں کو پیدا کیا جن کا نام وجہ اللہ رکھا، کہا مجھے نہ دیکھو وجہ پروردگار کو دیکھو، اگر یہ راضی نظر آئے سمجھ جاؤ میں بھی راضی ہوں. سب سے پہلا معیار بتایا، کیا فرمایا، علی منی و انا منہ، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں. منی کہا ہے، منی کہا ہے، علی منی و انا منہ، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں. کسی کے بارے میں یہ نہیں ہے، اس وجہ سے کہ منیت کی منزل پر علی ہیں، علی کا مقابلہ نہیں کر سکتا کوئی، اس وجہ سے کہ علی یہ تو حضور ہیں نا، حضور اس طرح تعارف، اس طرح فرماتے تعارف. لیکن جب آپ مولا امیر سے پوچھیں کہ آپ اپنا تعارف کرائیں، آپ اپنا تعارف کرائیں، تو فرماتے ہیں کہ انا عبد من نبی محمد، میں محمد کے غلام ہوں، میں سے غلام ہوں. آپ جب حضور کو کہیں کہ آپ علی کا تعارف کرائیں، تو فرماتے ہیں من کنت مولاہ فہذا علی مولا، جس جس کا میں مولا ہوں اس اس کے علی مولا ہیں. کس کس کے مولا ہیں؟ نبی، جس جس کے مولا ہے نبی اس اس کے مولا ہے علی. اگر پیغمبر مولا ہے آدم کے تو علی آدم کے مولا، نوح کے مولا ہیں علی نوح کے مولا، ابراہیم کے مولا ہیں علی ابراہیم کے مولا، موسیٰ کے مولا ہیں علی موسیٰ کے مولا، عیسیٰ کے مولا ہیں علی عیسیٰ کے مولا. آپ لے جائیں آدم سے لے کر سب نے مریم تر، جس جس کے نبی مولا ہے اس اس کے علی مولا ہے. اس کے علی مولا افضلیت بعد از نبی اگر کسی کی ہے اس کائنات میں تو وہ فقط علی کی. پھر تعارف فرمایا، فرمایا کہ
ان اللہ یرزا لرز الفاتح. میرا اللہ اس اس پر راضی ہے جس پر فاطمہ زہرا راضی ہے. مجھے اور آپ کو رضی اللہ کا معیار بنانے کی ضرورت نہیں ہے. حضور خود معیار بتا کے گئے ہیں جس جس پر فاطمہ زہرا راضی وہ رضی اللہ ہے. ان اللہ یرزا لرز الفاطمہ سواری سے حاصلتہ کی سب کتابوں میں ان اللہ یرزا لرز الفاطمہ وَيَغْزِبُ لِغَزَبِهَا. جس پر سیدہ غضبناک اس پر اللہ غضبناک. تو معیار اللہ کی خوشی کا تو پتہ چل گیا نا. اللہ کی خوشی کا معیار یہ ہے کہ جس پر سیدہ راضی ہیں اس پر اللہ راضی ہے. اب یہاں کے اوپر اتباع ہم نے کیسے کر دی؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعون. معیار بتا دیا معیار. یعنی اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اتباع کرنی ہے اس وجہ سے کہ اس وقت بھی شاید جس طرح ابھی لائیو چل رہا ہے اس وقت بھی شاید ویڈیو وغیرہ بن رہی ہوتی یا حدیثیں مثلا لکھ لیتے ہیں صحابی لکھ رہے تھے اور اس وقت جو ہے نا وہ کتابیں بن گئی. کیونکہ اتباع کے دو طریقے ہیں. ایک قولی اعتبار کے ساتھ ہوتی ہے اور ایک فعل کے اعتبار کے ساتھ ہوتی ہے. قولی اعتبار کے ساتھ یعنی جو کچھ حضور بول رہے ہیں اس کو ہم لکھ رہے ہیں تو یہ محفوظ ہو گیا. سنیوں کے ہاں محفوظ ہو گیا سیاستہ کی صورت. چھ بڑی جو ہیں سکس موسٹ اتھینٹک بکس ان دا حدیث. حدیث جو ہے نا وہ چھ سنیوں کے ہاں بڑی کتاب ہے. شیعہ کہتے ہیں ہمارے یہاں بھی محفوظ ہے. اچھا آپ کے یہاں کیا محفوظ ہے؟ ہمارے پاس کتب اربعہ ہے. ہمارے پاس جو بڑی چار کتابیں حدیث کی کون کون سی ہیں؟ نمبر ایک اچھا شیعہ نا سلوات بڑھ تو ضویل مثال نہیں ہے اس میں چار کتاب جی. اصول کافی ہماری بڑی کتاب اصول کافی من لا یحضر الفقیہ استبصار تہذیب یہ چار ہماری بڑی کتابیں ہیں اور ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے ہماری چار بڑی کتابیں. 400 اس میں اصول ہیں. ان چار بڑی کتاب ان چار جو بڑی کتابیں ہیں ان کا خلاصہ کرتے ہیں مسائل کے اعتبار سے وہ بنتی ہے توزیع المسائل. مجتہد کا کام کیا ہوتا ہے؟ 37,500 جو حدیثیں ہیں. اب میں اس طرف جاؤں گا میرے موضوع جو ہے نا وہ چلا جائے گا. میں فقط ایک بات سمجھانے 37,500 حدیث ہیں. مجتہد کا کیا کام ہوتا ہے؟ مجتہد کا یہ کام ہے کہ اس ساری کی ساری حدیثوں کو دیکھے یہ حدیث جو ہے نا کس نے بیان کی ہے. ہم ہر ایک کی حدیث کو نہیں مانتے. ہم اس کی حدیث کو مانتے ہیں کہ جس کی سند علی کی طرف جاتی ہے یا نبی کی طرف جاتی ہے. 37,500 حدیث. اب میں کہوں میں یہ بات کر رہا ہوں اور سارے سن رہے ہیں. آپ کو یہاں یورپ میں پانچ آدمی نہیں ملیں گے جو سند کے ساتھ صحیح معنوں میں اس حدیثوں کی جو ٹرانسمیشن ہے سند کے ساتھ ٹرانسمیشن کے ساتھ. ویسے تو ہمیں ساری حدیث بہت ساری ممکن ہے کہیں گے 100 سے زیادہ حدیث میں پڑھ دوں گا بھی. لیکن حدیث کو اس عنوان کے تحت کہ اس کا حدیث کا جو منبع ہے سرچشمہ ہے پوری ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ اس کو لے کے جائیں اہل بیت اطہار تک آپ کو چند آدمی ملیں گے. چند آدمی آپ کو ملیں گے.
مجتہد کا کام کیا ہے؟ یہ ساری حدیثوں کو دیکھنا ہے اسے، ساری حدیثوں کو سمجھنا ہے اسے، ساری حدیثوں کی انالیسز کرنی ہے. اچھا قرآن کی کتنی آیتیں ہیں؟ 6666 جو ہے نا وہ یہ غلط جو ہے نا وہ چل گیا، 6666 نہیں ہے، یہ بس چل گیا تو چل گیا، 6632 جو ہے نا اتنی بس، اس میں دیکھیں آپ خود جو ہے نا اس میں. یہ ساری بھی 6632 38 یا بقول آپ کے 66 جی، یہ ساری آیتیں بھی اس نے دیکھنی، اس کے شان نزول اس کو دیکھنا ہے، اس کی جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو بھی دیکھنا ہے مجتہد نے، دیکھ کے صاف کر کے 37,500 اور 6632 آیتوں کو ڈھک کے آپ کو ایک کتاب بنا کے دیتے ہیں، توضیح المسائل. اور ایسی کہنا آسان ہو تو کوئی مسئلہ نہیں چاہیے، چونکہ ایسی بڑے علم لدنی پڑھ گیا ہے. مجتہد کا کام کیا ہوتا ہے؟ ایک مجتہد کا کم از کم از اباؤٹ 14 اینڈ 15 پی ایچ ڈی، اور جی ایک نو نہیں سنبھال سکنا تو وہ 15 کم از کم 14-15 پی ایچ ڈی ہوتے. حدیث کی سند میں آپ کو بتاتا ہوں، ظاہر ہے کہ 3 شہادتیں اور تھوڑی تھوڑی مجھے جو ہے نا گفتگو تینوں معصوموں کے سلسلے میں کرنی ہے. حدیث کے سلسلے میں اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کس طرح ٹرانسمیشن آتی ہے، یہ معصومین نے طریقہ بتایا. معصومین نے جب امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ سے جب لے کے گئے خراسان، تو وہ ایریے انتخاب کیے گئے جو شیعہ نشین نہیں تھے، لیکن ایک جگہ وہ ان کی مجبوری تھی نیشاپور میں، تو وہاں سے جو ہے نا وہ گزارنا پڑا. وہاں پہ جب نیشاپور کے وہ محققین محدثین کو پتہ چلا، بڑے بڑے علماء کو جب پتہ چلا، تو 20,000 قلم دان آ گئے. کتنے؟ 20,000. تو ایک بھی نہیں دے رہے تھے تو 20,000 جو من مانگ رہے تھے ایک قلم دے دو، تو قلم تو دیا نہیں. اب 20,000 جمع حدیث لکھنے کے لیے. انہوں نے رستے روک دیا، 24,000 لوگ ہیں آگے، رستے روک دیا. انہیں کام نہیں جانے دیں گے، فرزند رسول کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا آپ ہمارے شہر میں آئیں اور اپنے جد کی حدیث نہ سنائیں؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے. امام ہماری پہ بیٹھے ہوئے تھے اور پردے کو ہٹایا، اور پردے کو ہٹا کے فرمایا کہ میں آج وہ آپ کو حدیث سنا رہا ہوں، دیکھیں ذرا حدیث، میں آپ کو وہ حدیث سنا رہا ہوں کہ جو میرے بابا نے مجھے بتائی ہے، میرے بابا کو ان کے بابا امام محمد باقر نے بتائی ہے. امام محمد باقر کو امام زین العابدین نے بتائی ہے. امام زین العابدین کو ان کے بابا امام حسین نے بتائی ہے. امام حسین کو ان کے بھائی امام حسن نے سنائی ہے. امام حسن کو ان کے بابا امیر المومنین نے بتائی ہے. امیر المومنین کو حضور معظم نے بتائی ہے. پیغمبر اسلام کو جبرائیل امین نے بتائی ہے، اور جبرائیل کو اللہ نے سنائی ہے. یہ پورا چین جو ہے نا اس کو کہتے ہیں ٹرانسمیشن. یہ جو ٹرانسمیشن کہاں کیا بتائی ہے؟ کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی فمن دخل حسنی امن من عذاب. کلمہ توحید، ٹرانسینڈنٹ یونٹی آف گاڈ، کلمہ توحید میرا قلعہ ہے، جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ عذاب سے محفوظ ہو گیا. سارے خوش ہو گئے جناب، سارے جتنے قلندر جمع تھے نا سارے خوش ہو گئے. انہوں نے کہا کمال ہو گیا جناب. ایک دفعہ لا الہ الا اللہ کرسا نا سدھ جنت، سارے خوش.
امام نے پھر سے اس اماری سے پردے کو ہٹا کے فرمایا بے شرط ہے وہ شروط ہے وہ انا من شروط ہے، تمہیں توحید کبھی نہیں مل سکتی جب تک ولایت نہیں ہوگی، توحید کو ولایت کے ساتھ جوڑ دیا، ولایت کے ساتھ جوڑ دیا، یعنی کیا ہے بشرط ہے وہ شروط ہے، تم نے توحید تک جانا ہے نا تو توحید تو ملنے والی نہیں، پہلے شرطیں پوری کرو، شرطیں پوری کرو، مثلا آدمی کہے کہ میں نے نماز تک پہنچنا ہے تو آدمی آگے میں وضو نہ کروں، وضو کیا ہے نماز کے لیے شرط ہے نا، نماز کے لیے شرط ہے، اچھا آدمی کہے کہ میں بغیر وضو کے نماز پڑھتا ہوں، جس طرح بغیر وضو کے نماز ہے نا اسی طرح بغیر ولایت کے توحید ہے، تم اللہ ہو کرتے رہو گے لیکن تو ملنے والا کچھ نہیں ہے جب تک میرے مولا کی ولایت نہیں مانو گے، اسی وجہ سے فرمایا یا علی لو ان عبدا عبد اللہ عز وجل مثل ما قام نوح فی قومه، اے علی، یا علی کہہ دو، یا علی، یا علی کہنا بدعت نہیں سنت مصطفیٰ ہے، یا علی، ایک ہزار سے زیادہ حدیث ہیں یا علی کہہ، یا علی، یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسی، یا علی کہہ کے، یا علی لو ان عبدا عبد اللہ عز وجل مثل ما قام نوح فی قومه، اے علی اگر کوئی اتنی عبادت کرے جتنی حضرت نوح نے اپنی قوم میں کی، کتنی کی ہے؟ 950 سال تو تبلیغ کی ہے، یہ تبلیغ ہے، یہ جو ہے نا 950 سال یہ تبلیغ کی ہے، تو عجیب و غریب آدمی سے 70-72 ہی نکلا، 950 سال تبلیغ کی، 950 سال تبلیغ، لوگ کیا ہے صبح نکلتے تھے لوگ پتھر اٹھاتے تھے، عجیب و غریب قوم تھی، جو ہدایت کے لیے اللہ کے معصوم بندے انہوں نے بڑی زحمتیں کی ہیں، ہمیں تو ہم نے تو دیکھا کچھ نہیں، ہم نے تو مشکلات ہی نہیں دیکھی، ہمیں تو دین بڑا مفت مل گیا نا، صبح جب نکلتے تھے لوگ پتھر مارتے تھے پورا جسم لو لہان، شام کو آتے تھے حضرت جبریل آتے تھے، آج قبلہ بڑی محنت کی تھی نے، بڑی زحمت کی تھی نے، بڑی تکلیف اٹھائی نے، بہت آپ کو زحمت ہوئی ہے، بہت آپ کو، چلیں آپ ذرا زخم دکھائیں میں اپنے پروں سے مس کرتا، وہ زخم کیا ہوتے مندمل ہو جاتے، پھر دوسرے دن تازہ تھا، دوسرے دن تازہ تھا، یعنی کیا ہے کہ جب نبی زخمی ہو جائے، تو نبی جب زخمی ہو جائے تو ملک کے پر سے اس کو شفا ملتی ہے، ملک زخمی ہو جائے تو گہوارے حسین کے ساتھ مس کرنا سے، فرمایا کہ اگر کوئی شخص حضرت نوح کی طرح عبادت جو انہوں نے اپنی قوم میں کی، حضرت نوح کی عبادت ظاہر ہے، میری اور آپ کی عبادت تو نہیں ہے نا، حضرت نوح والی عبادت، فرمایا اللہ اسے اتنا رزق دے دے کہ کوہ احد کے پہاڑ جتنا سونے رہے خدا میں دے دے، اے تولے کی گل نہیں ہو رہی، پہاڑ کی گل ہو رہی، کوہ احد جس کو چڑھنے کے لیے بھی جانا، وہ بعض کے تو جگر تھے چڑھے اس طرح کو نا، کوہ احد کے پہاڑ جتنا سونا رائے خدا میں دے دے، کوئی چٹان کی گل نہیں ہو رہی، کلوں کی گل نہیں ہو رہی، کوئی ٹنوں کی گل نہیں ہو رہی،
کوہ احد کے پہاڑ جتنا سونا رائے خدا میں دے دے. اس کے بعد اللہ اس کی زندگی کو اتنا دراز کرے, اتنی دراز زندگی اس کی کہ 1000 حج پاپ یاد آ جائے. اب 1000 حج کا مطلب پتہ کیا ہے؟ ہر مہینے تاج نہیں ہونا نا, ہوں ہر روز بھی تاج نہیں ہونا, بس ٹھیک ہے سال میں ایک دفعہ جانا ہے, حج تو ایک سال میں ایک ہی دفعہ ہوتا ہے. 1000 حج پاپ یاد آ جائے, وہ بھی پاپ یاد. اور آخری حج کے دوران کیا ہے؟ ثم قتل صفا والمروا مظلوما. اور آخری حج کے دوران کیا ہے؟ والد مظلومی میں صفا و مروا کے درمیان مارا جائے, اس کے شہید ہونا وہ مارے گئے. لم یوالک, اے علی اگر تیری ولایت کا دم نہیں بھرتا, لم یشم رایت الجنہ, جنت جانا کو جا جنت کی خوشبو تک نہیں سن سکتا ہے. اس وجہ سے فرمایا کیا ہے؟ کلمۃ لا الہ الا اللہ, اس کلمہ توحید کیا ہے؟ میرا فمن دخل حسنی امن من عذابی, جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ عذاب سے محفوظ ہو گیا, بشرطہا و شروطہا. اب لوگوں کو پتہ چلا بھی توحید کی بھی شرائط ہوتی ہے, توحید کی بھی شرائط ہوتی ہیں, جس طرح نماز کی شرائط ہیں اسی طرح توحید کی بھی شرائط ہیں. توحید تک اگر کسی نے پہنچنا ہے بغیر امامت اور ولایت اور اللہ کی خلافت کے نہیں پہنچ سکتا ہے. شیطان میں اور کیا تھا؟ شیطان مگر اللہ کی ربوبیت کا قائل نہیں تھا, وہ اللہ کو رب مانتا تھا, اللہ کو خالق مانتا تھا. آپ کہیں گے یہ کہاں سے کہہ رہے ہیں آپ؟ تو میں کہتا ہوں کہ جب اللہ نے کہا کہ آپ سجدہ کرو تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا میں سجدہ نہیں کرتا, خلقتنی من نار وخلقتہ من تین, مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا, آدم کو تو نے, تو اللہ کی خالقیت کا قائل ہو گیا نا, اللہ کی خالقیت کا وہ قائل ہے, اللہ کی ربوبیت کا بھی وہ قائل ہے. وبما اغویت رب بما اغویت, میرے اللہ میرے رب, رب کہہ کے پکار رہا ہے. اللہ کی ربوبیت کا بھی قائل, اللہ کی خالقیت کا بھی قائل ہے, اللہ کی قادریت کا بھی قائل ہے, اللہ کی عبودیت کا بھی قائل ہے. اگر قائل نہیں تو ایک بات کا قائل نہیں. 6000 جس طرح نہج البلاغہ میں میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں کہ شیطان نے 6000 سال تک کتنی عبادت کی تھی؟ 6000 سال عبادت کی, 6000 سال, 50-60 سال نہیں, 6000 سال پرانی عبادت. آخر میں کیا کہا؟ یا اللہ بس ایک کام کر دے. کیا؟ کون سا؟ کہا آدم کو سجدہ نہیں کرنا ہے, جتنی کہے گا میں تیری عبادت کروں گا. اللہ نے فرمایا وہ عبادت مجھے نہیں چاہیے جو منہائے خلافت ہو. وہ اس عبادت کو میں نے کیا کرنا ہے؟ جاؤ تم لے جاؤ, فخرج انک رجیم, جاؤ تم راندے درگاہ ہو. کیا ہے؟ شیطان کا بھی یہی تھا. شیطان میرے مولا نے اسی طرح آ جائے اپنے فرمایا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کی
رضا تک پہنچیں، اللہ کی خوشنودی تک پہنچیں۔ خوشنودی کا معیار حق کے ولایت، خوشنودی کا معیار در سیدہ ہے، خوشنودی کا معیار پھر فرمایا ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ۔ حسن اور حسین کیا ہیں؟ جوانان جنت کے سردار۔ یہ بھی بہت گہرا فرمان ہے اور بہت عمیق ہے۔ میں تھوڑی سی اگر آپ کی توجہ اس طرف، اچھا وہاں پہ جنت میں جو ہے نا بوڑھے بھی ہوں گے؟ انہوں نے آخیا نا کہ ان الحسن والحسین سیدہ شباب، انہوں نے آخیا یہ بڈھے ہیں سردار، نہ بڈھے ہو سن نہ سرداری ہو سن جی، سر بنانا ضرور ہے ہم نے، جو کچھ بھی آئے مقابل میں ضرور آنا ہے۔ آپ یہاں کے اوپر آپ دیکھیں، فرمایا ان الحسن والحسین سید و شباب۔ اچھا وہاں پہ بوڑھا تو نہیں ہے، حضرت آدم بوڑھے ہوں گے؟ حضرت نوح کیا؟ حضرت نوح بھی جوان ہوں گے نا، حضرت ابراہیم بھی جوان ہوں گے، جتنے اولیاء ہیں سارے کے سارے جوان ہوں گے، جتنے انبیاء ہیں سارے کے سارے جوان ہوں گے، جتنے رسول ہیں سارے کے سارے جوان ہوں گے۔ ان الحسن والحسین سید شباب، سب کی سرداری حسنین شریفین کی ہوگی، سب پہ سرداری حسنین شریفین کی ہوگی۔ اور اس کے بعد کی حدیث بھی ہے وَأَبُوْهُمَا خَيْرٌ مِّنْهُمَا، ان کا بابا ان دونوں سے افسر ہے۔ دونوں سے افضل، ان دونوں سے افضل۔ جتنی بھی شان بیان کی جائے، آپ نے پورا محرم پورا سفر امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی ایک خاص مظلومیت، خاص مظلومیت، ان کی سیرت، ان کا کردار، ان کا جو لائف سٹائل ہے۔ 25 حج پاپ یادہ کیے ہیں میرے مولانا، 25 حج پاپ یادہ۔ حسن تو نام ہی ایسا ہے کہ جو جنت سے آیا ہے، یعنی آپ حسن نام رکھتے ہیں، آپ مثلا کسی کا نام رکھ دیا عالم، ممکن ہے انتہائی جاہل ہو۔ آپ نے کسی کا نام رکھ دیا فاضل، ممکن انتہائی فضول ہو۔ آپ کو اگر کہا جائے کہ آپ نے یہ کیا کیا ہے، وہ تو آپ نے تو نام عالم رکھا ہے، وہ تو بہت بڑا جاہل ہے، اور یہ آپ نے نام فاضل رکھ دیا، وہ انتہائی فضول ہے، تو آپ کہیں گے مجھے تو نہیں نا پتا، میں تو اچھی نیت کے ساتھ رکھا ہے۔ جن کے نام اللہ حسن رکھے وہ اٹھیں گے تب بھی حسن ہے، بیٹھیں گے تب بھی حسن ہے، دنیا میں ہے تب بھی حسن میں ہے، آخرت میں ہے تب بھی حسن ہے، سلو کریں تب بھی حسن، ہر حال میں وہ حسن ہے، ہر حال میں حسن۔ اس وجہ سے کہ اللہ کے ہر کام علم کی بنیاد پر ہوتا ہے، قدرت کی بنیاد پر ہوا کرتا ہے۔ ہمیں چونکہ فیوچر کے بارے میں نہیں پتا ہے، اللہ کو تو سب پتا ہے نا، اللہ سب جانتا ہے، یہ سارے وہی ہیں، حسن ہے۔ اسی وجہ سے کیوں فرمایا کہ ہمارے جتنے بھی ہیں سارے کے سارے اولنا محمد، آخرنا محمد، اوسطنا محمد، کلنا محمد۔ سارے کے سارے 25 حج پاپ یاد ہے کی عبادت ایسی میرے مولا کی، جب سامنے پانی آتا تھا پورا جسم کانپنے لگتا تھا، وضو کیا تھا، یہ عالم تھا۔ اور جب مسجد کے دروازے پہنچتے، الہی ضعیفک ببابک، پروردگار تیرا بندہ تیرا مہمان تیرے گھر پہ آ گیا، یہ میرے مولا کی
بڑا مشکل ترین حالات تھے. جس طرح میں اس کی مثال دے دوں اور آپ سمجھتے رہیں، جس طرح مشکل ترین حالات تھے پیغمبر کے بعد علی کے، اسی طرح مولا علی کے بعد حسن مجتبیٰ کے بھی وہی حالات، اس قدر مشکلات تھی. علامہ محمد حسین طباطبائی آل اللہ مقامہ، وہ لکھتے ہیں کہ میں نے پوری جو وسائل الشیعہ ہماری 20 جلدوں میں، 20 جلدوں میں حدیث کی کتاب، ایک جگہ بھی مجھے نہیں ملی ایسی کہ لوگوں نے آ کے امام حسن سے مسئلے پوچھے. کتنی بڑی ٹریجڈی ہے یہ، کتنی بڑی مظلومیت ہے، کتنی بڑی جو ہے نا وہ مظلومیت ہے ہمارے معصوم. وہ لوگ مسئلے پوچھنے کے لیے نہیں آتے تھے، تقریروں تو بعد کی بات ہے، مسئلہ ہی نہیں لوگ پوچھتے تھے. عالم یہ تھا کہ سلو، ایک آدمی آیا میرے مولا کے پاس آ کے کہتا ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ سلو کر لیے. فرمایا کہ تیری طرح میرے پاس 30 آدمی ہوتے تو میں کبھی سلو نہ کرتا. 30 آدمی، ہمیں بہت بیدار ہونے کی ضرورت ہے، بہت ہوشیار ہونے کی ضرورت ہے. اس دین پہ بہت بڑا خرچہ ہوا، بہت بڑا. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سیرت، اس کے 2-3 واقعات میں آپ کو بتاؤں گا، ظاہر ہے کہ تھکانا مقصود نہیں ہے آپ کو، وہ زیادہ زحمت دینا بھی مقصود. اخلاق آپ کا ایسا ہے، ایک شامی آتا ہے جسے بغض سے بھر دیا گیا اہل بیت کے خلاف، آپ دیکھیں ذرا، اور آگے گالیاں دیتے ہیں، ناسزا کہتا ہے. ہمارے معصومین علیہ السلام، ایک ایک میں اگر آپ کو واقعات ان کی طرف جاؤں، سارا ٹائم محدود ہوتا ہے، اس ٹائم محدودیت ہی میں رہ کے تو آپ سے بات کرنی ہوتی ہے. آپ امام حسن کی مظلومیت دیکھ سکتے ہیں، جن کے بابا کو ہر جمعے کے دن جو ہے نا وہ ناسزا کہا جا رہا ہے، سن سکتے ہیں کوئی آدمی انسان، اور وہ بھی جمعے کے خطبے میں، 1-2 سال نہیں. ساری جو متفق سنی شیعہ کی کتابیں 70 سال، ہمارے ہاں کیا ہیں 85 سال، ہمارے ہاں کیا 95 سال تھا. ایک پوری کمپین چلائی گئی اہل بیت کے خلاف، ان کا کیا عالم ہے. وہ آیا اور اس طرح میرے مولا دیکھ رہے ہیں اس کو، جب وہ تھک گیا نا تو فرماتے ہیں کہ تمہیں مکان چاہیے تو حسن تمہیں مکان دے، تمہیں کھانا چاہیے تو حسن تمہیں کھانا دے، تمہیں رات رکنا ہے تو تمہارے لیے ضیافت کا اہتمام کرے. فوراً قدموں پہ گرتا ہے، قدموں پہ گر کے معافی مانگتا ہے، اور ایک جملہ کہتا ہے کہ خدا کو پتا ہے کہ اس نے اپنی رسالت کہاں رکھنی. میں جہاں پہ جملہ کہوں کہ میرے مولا نے صبر کر کے دشمن کی گردن کو نہیں اڑایا ہے، نفاق کی گردن کو اڑایا ہے، منافقت کو ختم کیا. وہی وہ شخص، اس وجہ سے صبر جو ہے نا ہمارے یہاں یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہاں جی کوئی ادھر لائے تو دعا ان کر دو، ہاں جانا بی بی حاضر، یہ صبر نہیں ہوتا ہے. صبر ہمیشہ طاقت ہوتی ہے، صبر طاقت والا صبر کرتا ہے. اچھا ایک آدمی کی آنکھیں ہی نہیں ہیں، اسے کہا ماشاء اللہ اس کا کیا کرنا، یہ تو کبھی نامحرم کو دیکھتا ہی نہیں، مجھے دیکھنا ہی نہیں ہے، وہ دیکھ سکتا جو نہیں ہے. ایک آدمی جو ہے نا وہ ڈسیبل ہے، فرض کیا کانوں کے سلسلے میں نہیں سن سکتا ہے، اسے کہ ماشاء اللہ جی اس کا کیا، یہ کبھی غنا نہیں سنتا ہے، کبھی غیبت نہیں سنتا ہے، کبھی
اس کا مطلب یہ نہیں کیا ہے کہ یہ اس کو صبر نہیں کہتے، چونکہ ہے نہیں اس صلاحیت میں. صبر کیا ہے؟ ہمیشہ طاقت کا نام ہے. طاقت ہے، مقابلہ کر سکتا ہے لیکن نہیں کرتا، اس کو صبر کہتے ہیں. اچھا صبر کی تعریف کیا ہے؟ علماء اخلاق کیا کہتے ہیں؟ علماء اخلاق کہتے ہیں صبر کا مطلب یعنی یہ ہے کہ جب عقل اور خواہش نفس کے درمیان تصادم ہو جائے، ٹکراؤ ہو جائے، کلیش ہو جائے، خواہش نفس کو ٹھکرا کر عقل کی بات کو ماننے کا نام صبر ہوا کرتا ہے. اس نے جو ہے نا ایک دفعہ نا سہا کہا نا، دل تو چاہنا ہے نا پنچھے سنائیے نا سر، تاکہ دل تو ٹھنڈا ہو جائے، لیکن وہ صبر نہیں. صبر کہتے ہیں اس کو اپرچونیٹی دے دو، اس کو اور ایک موقع دے دو، کر سکتے ہیں. طاقت بے بسی نہیں ہوتی صبر میں، بے کسی نہیں ہوتی ہے صبر میں. میرے مولا نے صبر کیا، وہی سب سے بڑا شیعہ، سب سے بڑا محب بنا وہی شخص. ایک دفعہ امیر شام نے بھیجا ایک آدمی نے اسے کہا کہ خط لکھا، وہ تو اپنے آپ نے کہنا ہے کہ میں خلیفہ رسول ہوں، میں خلیفہ رسول ہوں. اچھا آپ خلیفہ رسول ہیں تو مجھے چند مسئلے کے جواب دے دیں، چند مسئلے بتائیں. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ زمین سے آسمان تک کتنا فاصلہ ہے. دوسرا میرا مسئلہ یہ ہے کہ مشرق سے مغرب تک کتنا فاصلہ ہے. تیسرا میرا مسئلہ یہ ہے کہ حق اور باطل میں کتنا فاصلہ ہے. چوتھا مسئلہ میرا یہ ہے کہ قوس و قزح، یہ جو ریمبو، یہ کیوں ہوتا ہے. میرا پانچواں مسئلہ یہ ہے کہ وہ دس چیزیں بتاؤ جو ایک دوسرے سے زیادہ سنگین ہیں، شدید ہیں، قوی ہیں، طاقتور ہیں. سن پتا ہے تو پھر تو میں آگے جاؤں. انہوں نے کہا مجھے تو نہیں پتا. اس نے جو ہے نا ایک عربی لباس پہنایا کسی کو، کہا کہ تم جا کے، ظاہر ہے جتنی بھی جب پھنستے تھے نا تو سارے باب العلم ہی کے پاس آتے تھے، ورنہ ہلاک ہوتے تھے، سارے وہیں پہ آتے تھے، سارے وہیں پہ آتے تھے. اور امام بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں، پوچھ رہے کہ اچھا کیا مسئلہ، کہاں سے آئے ہو؟ کہا عراق سے آئے. فرمایا تم جھوٹ بول رہے ہو، تم شام سے آئے ہو، اور تو اسے شام ہی اس نے بھیجا ہے. لیکن کوئی بات نہیں، یہاں سے کوئی اس در سے خالی نہیں جاتا، یہاں پہ کوئی سوال ہی خالی نہیں جاتا. کا مسئلہ بتاؤ. کہا میرے یہ پانچ مسئلے ہیں. کہا میں جواب دوں یا میرا بیٹا حسن جواب دے؟ کہا آپ کا بیٹا حسن جواب دے. میرے مولا سے جب پوچھا یہ مشرق تا مغرب کتنا فاصلہ ہے، فرمایا ایک دن کا فاصلہ ہے، صبح سورج طلوع ہوتا ہے، شام میں غروب ہو جاتا ہے. کہا یہ زمین تا آسمان کتنا فاصلہ ہے، فرمایا کہ ایک نگاہ اوپر کرو فاصلہ تمام ایک لمحے کا فاصلہ ہے. قوس و قزح کیا ہوتی ہے، فرمایا کہ یہ رحمت کی نبید ہے، زلزلہ نہیں آئے گا، ارتھ کویک نہیں آئے گا، امن و امان ہوگا، تمہارا رزق و روزی ٹھیک ہوگا. کہا حق اور باطل کے درمیان کتنا فاصلہ ہے، فرمایا چار انگلیوں کا فاصلہ ہے. کسی کے متعلق اگر کوئی بات سنو اس پر دھیان نہیں دینا، یا میں دوسری ٹرانسلیشن کروں سوشل میڈیا پہ نہیں ڈالنا، یہ دونوں انگوٹھے جو تمہارے ہر وقت چلتے رہتے ہیں اور فارورڈ کرتے رہتے ہو ایک دوسرے کو میسج بغیر تحقیق کے مت بھیجا کرو،
اس وجہ سے کہ اگر کسی کے متعلق تو جتنے کو بھی جائے گا جتنے کو بھی فارورڈ کریں گے سارے کا سارا اس کے اوپر بھی گناہ آ رہا ہے. ممکن ہے کہ ایک جو ہے نا گناہ اس کے اوپر ہزار گناہ بن جائے. تو کیا ضرورت پڑی ہے آپ کو؟ وداؤٹ اینی انویسٹیگیشن, بغیر کسی تحقیق کے مت بھیجو کسی کو. بعض عجیب و غریب جس کا نہ قافیہ ہے, جس کا نہ ردیف ہے, جس کی نہ بحر ہے, جس کا نہ وزن ہے, یہ علامہ اقبال کا شعر آگے جائے. یعنی کیا ہے, کیوں لاتے مارتے ہو؟ حدیث کے جس کی نہ کوئی سند ہے نہ کچھ ہے, معصوم کے ساتھ جائیں. اگر روزے کی حالت میں کوئی اس طرح کرتا ہے تو اس کا روزہ باطل ہے. اچھا میرے مولا سے کیا پوچھا کہ حق اور باطل کے درمیان کتنا فاصلہ ہے؟ میرے مولا نے کیا فرمایا؟ چار انگلیوں کا فاصلہ. یہ اگر کوئی کسی کے متعلق بات سنو نا تو کانوں پہ دھیان نہیں, آنکھوں سے جب تک نہ دیکھو. آنکھوں اور کان میں فاصلہ چار انگلیوں کا ہے. کہاں وہ دس چیزیں جو ایک دوسرے پہ بھاری ہیں؟ فرمایا پتھر, پتھر جو ہوتا ہے پتھر سٹون, یہ پتھر بہت سنگین ہے, بہت سخت ہے, بہت طاقت والا ہے, لیکن اس سے زیادہ سنگین لوہا ہے جو پتھر کو بھی توڑ دیتا ہے. لوہے سے زیادہ سنگین کیا ہے؟ آگ ہے جو لوہے کو بھی پگھلا دیتی ہے. آگ سے زیادہ سنگین کیا ہے؟ پانی ہے جو آگ کو بھی بھجا دیتی ہے. پانی سے زیادہ سنگین کیا ہے؟ ہوں تو سنو پھر سلوات فرماؤں. پانی سے زیادہ سنگین اور وزنی اور طاقتور وہ بادل ہے جو پانی کو بھی اٹھا لیتے. بادلوں سے زیادہ طاقتور وہ ہوائیں ہیں جو بادلوں کو بھی چلاتی, اور ہواؤں سے بھی زیادہ طاقتور وہ فرشتے ہیں کہ جو ہواؤں کو چلاتے, اور فرشتوں سے زیادہ طاقتور ملک الموت ہے جو ان سب کا جان کو لے لے گا, اور ملک الموت سے زیادہ سنگین موت ہے جو ملک الموت کا بھی موت آنے والی ہے, اور موت سے زیادہ سنگین حکم پروردگار امر الہی ہے, اور جسے اللہ اولی الامر بنا دے. اب پتھر اس کے تابع, آگ اس کے تابع, لوہا اس کے تابع, ملک الموت اس کے تابع, موت اس کے تابع, جب چاہے تو واپس کر دے, اور اگر کوئی جھوٹا بن کے پڑا جائے تو اس کو وہیں پہ جنازہ پڑھ دے. اس کے بعد وہ چلا گیا. پھر ایک دفعہ مجھے پتا ہے گھنٹہ ہونے والا ہے, لیکن ایک دو باتیں میرے مولا کی سنیں. ایک دفعہ معاویہ نے امام سے کہا کہ آپ اپنے آپ کو نائب رسول کہتے ہیں. فرمایا تو پھر کیا بات ہے؟ کہا بات یہ ہے وہ سامنے جو کھجور ہے نا, وہ جو سامنے وہ آدمی بیٹھا ہے نا, وہ اس کا وزن بتا دیتا ہے کہ اس میں کتنی کھجور ہیں. اچھا تو آپ اگر اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ وہی علم آپ کا جو پیغمبر گا رہا ہے, تو آپ کیا آپ بتا سکتے ہیں اس کا وزن کتنا ہے؟ فرمایا میں وزن نہیں, میں اس کے عدد بھی بتا دیتا ہوں. کہا اس کے کتنا عدد ہے؟ فرمایا اس میں 4004 کھجور ہیں. اس درخت میں جو کھجور کا درخت ہے اس کے اوپر 4004 کھجور ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے ابھی شمار کرتے ہیں. اب جناب 1000 2000 3000 4000 4001 4002 4003 کا عدد بہت قریب ہے. فرمایا قریب نہیں ہے, تمہارے ساتھ جو بیٹھا ہوا ہے نا پہلو پہ, اس نے ایک کھجور مٹھی میں چھپا رکھی ہے, اسے کھول کے نکالو تو 4004 ہی بن جاتی ہیں. چار یہ علم ہے معصومین علیہ السلام, علم. پھر ایک شخص
کہا مشکل کشا کے بیٹے ہیں، مشکل کشائی کریں، مشکل کشائی کریں۔ فرمایا کیا بات ہے؟ کہا کوئی وظیفہ بتا دیں، عرصہ ہو گیا شادی کی ہے، بچے نہیں ہو رہے، تو آپ کچھ دعا دے دیں، کچھ ورد بتا دیں، کچھ وظیفہ بتا دیں، مشکل کشائی فرما دیں۔ فرمایا سر ٹھیک ہے، تم اثر کرو نا، ہر روز 700-800 مرتبہ استغفار کیا کرو، استغفار کیا، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، تم استغفار کیا۔ جو استغفار شروع کی، پہلے سال بچہ، دوسرے سال بچہ، تیسرے 10 بچے ہو، دس بچے ہو گئے۔ اب یہ معاویہ کو پتہ چلا، اس نے کہا کہ تمہارے یہاں تو بچے ہوتے نہیں تھے، تو یہ کیا ہو گیا؟ اس نے کہا میرے مولا نے مشکل کشائی کی ہے۔ کہا انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا تم استغفار کیا کرو، استغفار کیا کرو۔ استغفار بذات خود بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی عبادت۔ استغفار کا مطلب یہ نہیں تھوڑا ہوتا ہے کہ بس میں نے گناہ کیا ہے تو استغفار، استغفار بلکہ ایک شخص ہے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب، ایک آدمی آ کے کہتا ہے کہ مولا میں تو بڑا فقیر ہوں، فرمایا استغفار کیا کر، چلا گیا وہ۔ دوسرا آدمی آیا، اس نے کہا کہ مولا بڑا مریض ہوں، فرمایا استغفار کیا کر، وہ بھی چلا گیا۔ تیسرا آدمی آیا، اس نے کہا کہ اولاد بڑے پتلے ہوئے پر، فرمایا استغفار کیا کرو، استغفار کیا کرو۔ چوتھا ہے اولاد نہیں ہے، فرمایا تم استغفار کرو۔ اب سارے چلے گئے، 5-6 مختلف آئے، تو ابن عباس بیٹھے تھے کہ وہ کہا کہ بس ایک ہی نسخہ دیے جا رہے ہیں سب کا، پرسکرپشن جو بھی آئی وہ ایک ہی لکھ کے سب کو دے رہے ہیں۔ فرمایا کہ آپ کو نہیں پتا ہے، یہ تو قرآنی حکم ہے۔ جب امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کو معاویہ نے کنفیوز کیا، آگے اے استغفار تو بچے نہ کے رہتے ہیں، تو وہ استغفار کا بچوں کے ساتھ کیا تعلق، وہ آیا کہا کہ امیر شام نے جو ہے نا وہ کنفیوز کر دیا۔ فرمایا کیا بات ہے؟ کہا کہ وہ کہہ رہے کہ استغفار کا بچوں سے کیا تعلق ہے۔ فرمایا اس کو بتاؤ سورہ نوح کی وہ آیت استغفروا ربکم انہ کان غفارا، تم استغفار کرو اپنے پروردگار کے حضور، وہ غفار ہے، تمہیں مال دے گا، تمہیں بنین، تمہیں بچے دے گا، تمہارے گھر کو آباد کرے گا، تمہارے گلستان کو آباد کرے گا، تمہاری کھیتیوں کو وہ آباد کرے گا، استغفار کرو۔ کیا ہے استغفار؟ استغفار کے یہ نسخے، ظاہر ہے ایسا کریم امام، کریم امام جنہوں نے انتہائی مظلومیت کے ساتھ زندگی گزاری ہے، اپنوں کی غفلت اور دشمنوں کی جو چالیں تھیں، اور امیر شام نہیں چاہتا تھا کہ ایسا فیاض، ایسا واسطہ فیض باقی رہے، اور اس نے سازش کی جودہ ابن اشعث کے ذریعے، زہر کو خاص تیار کیا گیا، یہ زہر ہلائل تھا،
خاص قسم کے ایک زہر تھا. آپ کو پتا ہے کہ وصال شیرازی بہت بڑے شاعر گزرے ہیں, بہت بڑے شاعر ہیں, بڑا دیوان ہیں ان کا, بہت بڑے خوش نفیس گزرے ہیں, قرآن لکھا کرتے تھے. ان کا عالم یہ تھا کہ آنکھیں ان کی کمزور ہو گئیں اور ڈاکٹر نے ان کا آپریشن کیا. آپریشن کے بعد کہا کہ اس کے بعد نہیں بننی ہے یہ آپ کی آنکھیں, اگر اب پھر لکھائی کرو گے اور اس طرح آنکھوں پہ زور لگاؤ گے تو یہ آنکھیں پھر بننے والی نہیں. لیکن عادت تھی انہیں قرآن لکھنے کی, کچھ عرصے کے بعد وہ آنکھیں ختم ہو گئی. جب آنکھیں ختم ہو گئی نا بالکل ڈاکٹر, آپریشن بھی ممکن نہیں, تو ایک دفعہ گھر کے کونے میں بیٹھ کے ایک توسل کیا اور بیوی کا توسل کیا. بیوی کی بارگاہ میں عرض کی, بیوی میں نے آپ کے حسین کے لیے تو اتنے نوحے لکھے, میں نے آپ کے حسین کے لیے اتنے مرثیے لکھے, میں نے آپ کے حسین کے لیے اتنا ماتم کیا ہے, آپ مجھے آنکھیں دے دیں, آنکھیں مجھے چاہیے. کہتے تھوڑی دیر گزری تھی کہ پنج تن پاک منظر سامنے آ گئے. جب منظر سامنے آئے نا تو حضور فرماتے ہیں بی بی وصال شیرازی نے آپ سے آنکھیں مانگی ہیں. میری آقا زادی فرماتی مجھے پتا ہے وصال شیرازی نے بڑے نوحے لکھے, بڑے دوڑے لکھے, بڑے مرثیے لکھے, لیکن وصال شیرازی میرے حسن کے لیے کیوں مرثیہ لکھے؟ تم میرے حسن کے لیے مرثیہ لکھو, میں تمہیں آنکھیں دیتی ہوں. ابھی آنکھیں نہیں ہیں, پہلا مصرع لکھا, درتاب رفت تشت طلب کر دو نہ لکھا. زہر اتنا سخت تھا نا کہ پورا جسم بل کھانے لگا. جس طرح رسی بل کھاتی ہے نا, اس طرح پورا جسم بل کھانے لگا. درتاب رفت تش طلب کر دو نال کر, وان تشت راز خون جگر باغ لال کر. اور اس تشت میں اپنے جگر کے خون کا باغ لگا دیا. اس کے بعد کہتے ہیں آنکھیں ملتی ہیں نا, آنکھیں ملتی ہیں, آنکھیں دیوار کے ساتھ سہارا لے کر آپ وہ شیر کہتے ہیں. آنکھیں ملنے کے بعد زینب درید میں جرو آز گر کشید, کلثوم سر پسینہ و ازان آل کرد. کہتے ہیں کہ جب بھائی کو دیکھا نا کہ بھائی کے جگر کے ٹکڑے باہر آ گئے, زینب کے سر سے چادر ہٹ گئی. ہائے اس کے بعد کیا ہوا, میرے مولا حسین آتے ہیں, آ کر گری اور زاری. ایک دفعہ میرے مولا حسن کہتے ہیں بھائی اتنا آپ گریا؟ کہا کہ ہاں, آپ جا رہے ہیں آپ کے فراق میں گریا کر رہا ہوں. لیکن میرے مولا فرماتے ہیں لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ, یہ میرے مولا حسن کا جملہ ہے. ہائے بھائی, آپ جیسا کسی کا دل نہیں, میرے پاس بہنیں موجود ہیں, میرے پاس بیٹے موجود ہیں, میرے پاس بھائی موجود ہیں. ہائے آپ کا جیسا نہ بہنیں ہوں گی, نہ بھائی ہوں گے, نہ بیٹے ہوں گے. ہائے مشرق کے گھوڑے مغرب چلے. ہائے عالم یہ ہو گیا کہ بہن کیا کرے گی, تلے زینبیہ پہ جا کے آواز دے گی, اے عمر سعد, رسول کے بیٹے کو 13 ضربوں کے ساتھ خنجر کے ساتھ ذبح کیا جا رہا, اور تم دیکھ رہے ہو لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ. ہاں تیرا دن تو ہر ایک کے لیے نہیں, تیرے دن جیسا کسی کا دل نہیں ہے. پھر داری کہتی ہے کہ اس کے بعد امام حسن نے کیا کیا, قاسم کو بلایا, فرمایا ام فرما اس طرح کرو, زہر بہت شدید ہے, سینے کے ساتھ سینے پہ لٹایا. اس کے بعد ایک تعویذ بھی دیا نا, فرمایا اس طرح کرو, جب میرے حسین پہ کوئی سخت وقت آ جائے اس وقت تمہیں اجازت نہ
مل سکے تو یہ تعویذ دکھا دینا یہی تعویذ دکھایا تھا نا کربلا میں کہ امام غش کھا کر گر پڑے ہائے اس کے بعد وصیتیں جب شروع ہوتی ہیں وصیتوں میں فرمایا کہ مجھے پہلو میں اپنے نانا کے پہلو میں تدفین کرنا اگر مشکل بن جائے تو مجھے اپنی جدہ کے پہلو میں فاطمہ بنت اسد کے پہلو میں یہ پہلا جنازہ ہے جو سعید سالم جاتا ہے ہائے جب وہاں پہنچا تدفین نہیں ہونے دی اس کے بعد کیا ہو گیا جنازہ جب واپس آیا نا تو 70 تیر جنازے کے ساتھ واپس تھے ہائے زینب کہاں کہاں پہ روئے ماں کا شکست پہلو دیکھ کر روئے بابا کی ضرب کو دیکھ کر روئے حسر مجتبیٰ کے جگر کے ٹکڑوں کو دیکھ کر روئے حسن کے پیکاں برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے پیکاں برس رہے حسن کے پیکاں برس
بدن کے ٹکڑے ہزار ہوں گے قاسم تیرے بدن کے Thank you.
اٹھاؤ لوگو
I'm gonna make it.
دنیا سے اس کے حق کے لیے آواز اس کے حق کے لیے آواز اٹھاؤ لوگو آؤ تابوت محمد کا اٹھاؤ ساری دنیا کو وفاداری ساری دنیا کو وفاداری سکھاؤ لوگو آؤ تابوت محمد کا اٹھاؤ لوگو السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حجة الله السلام عليك يا باعث الهدى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن امير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمه الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا مغيث الشية والزوار في يوم الجزاء السلام عليك يا أنيس النفوس السلام عليك أيها المدفون بأرض طوس السلام عليك وعلى بائك السبع وابنائك الأربع ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب الأسر والزمان الأمان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك يا قامع الكفر والطغيان السلام عليك يا دافع الظلم والعدوان عجل الله تعالى فرجك
وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من انصارك وعونك. السلام عليكم ورحمة الله.